کہ نماز ہی وہ عبادت ہے جو بیماری میں بھی نہیں، سفر میں بھی نہیں، معافی کی گنجائش نہیں ہے، بیماری میں بھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز کا حکم دیا۔ عمران ابن حسین فرماتے ہیں، کانت بی بواسیر فسألت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا عمران صلی قائما فإن لم تستطع فقاعدا فإن لم تستطع فعلی جنب۔ اے عمران، تمہیں بیماری ہے، نماز کھڑے رہ کر نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کر پڑھو، بیٹھ کر بھی نہیں پڑھ سکتے تو آنکھ کے اشارے ہی سے صحیح لیٹے لیٹے پڑھو، لیکن نماز معاف نہیں ہے۔ سفر میں بھی اللہ رب العالمین نے نماز کو قصر کیا لیکن نماز معاف نہیں ہے۔ یہی نماز ہے جو میدان کارزار میں بھی معاف نہیں ہے۔ فرمان ہے وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ، میدان جنگ میں بھی آپ رہیں تو مسلمانوں کو نماز ادا کریں۔ ڈاکٹر اقبال نے اس کو بیان کیا، آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ روح ہو کے زمین بوس ہوئی قوم حجاز۔ آج ہم شکوے کرتے ہیں لیکن ہمارے ہاتھوں میں وہ دمخم نہیں ہے، ہماری دعاؤں میں وہ تاثیر نہیں ہے، جس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمارا رشتہ نماز سے ٹوٹ چکا ہے۔ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ۔